गुज़श्ता रोज़ बलूचिस्तान में पंजगोर और नुशकई के मकाम पर BLA ने एक दहशतगर्दाना हमला किया, जिसमें FC यानी फ्रंटियर कॉर्प्स के हेड क्वार्टर पर हमला किया गया। ये बलूचिस्तान के अंदर FC का बेस कैंप था और इस हमले के बाद जो BLA है, बलूच लिबरेशन आर्मी, उसने इस हमला की ज़िम्मेदारी कबूल की और उसके साथ कहा कि उसी की एक विंग जिसे मजीद ब्रिगेड कहा जाता है, उसके फ़िदायीन यानी जानिसारान जो थे वो इस हमला में शामिल थे। अब मैं आपको बताता चलूँ कि आखिर ये मजीद ब्रिगेड क्या है और इसका ये हमला इतना ज़्यादा शदीद क्यों था। इसके लिए हमें कुछ अर्सा दहाइयाँ पीछे जाना पड़ेगा। जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने बलूचिस्तान की मुंतखब हुकूमत को बरतरफ़ किया तो बलूचिस्तान के अंदर शोरश का आगाज़ हो गया। इसी दौरान जुल्फ़िकार अली भुट्टो एक जलसे में तकरीर के लिए बलूचिस्तान गए तो वहाँ पर एक बम धमाके में मजीद लांगू नामी एक शख्स हलाक हो गया। कहा जाता था कि ये शख्स जुल्फ़िकार अली भुट्टो पर हमला करना चाहता था। उसके बाद उसी मजीद लांगू के यहाँ उसके दूसरे भाई की पैदाइश हुई, जिसका नाम अपने भाई के नाम पर मजीद रखा गया। ये मजीद 2011 में सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ झड़प में मारा गया। अब इस कहानी को थोड़ी देर के लिए यहाँ पर ही रोकते हैं और दोबारा थोड़ा सा पीछे जाते हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत के ख़त्म होने के बाद जब जनरल ज़िया-उल हक़ हुकूमत में आए तो उन्होंने जो बलूचिस्तान के अंदर जो शोरशज़दा इलाका हो चुका था, वहाँ के लोगों के साथ मुज़ाकरात किए। इस मुज़ाकरात के नतीजे में बलूचिस्तान के अंदर अमन बहाल हुआ और BLA जिसकी बुनियाद सन 70 की दिहाई में रखी गई थी, वो पस मंज़र में चली गई। इसके बाद जब जनरल परवेज़ मुशर्रफ इक़्तिदार में आए तो नवाब अकबर बुगटी के कत्ल के बाद एक बार फिर बलूचिस्तान के अंदर जो है वो हमलों का सिलसिला शुरू हुआ। इसमें शिद्दत उस वक्त आई जब 2005 में बलूचिस्तान हाई कोर्ट के जस्टिस नवाज़ मरी को कत्ल किया गया और उस कत्ल के इल्ज़ाम में नवाब खैर बख्श मरी जो है उनको गिरफ़्तार किया गया। एक बार फिर से बलूचिस्तान के अंदर हमलों का सिलसिला का आगाज़ हो गया, मगर इस दफ़ा ये हमले पूरे बलूचिस्तान के अंदर फैल गए। इसी दौरान नवाब खैर बख्श मरी के जो बेटे हैं उनको वो भी सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ जो हैं वो झड़प में मारे गए, नवाबज़ादा बालाज मरी। और कहा गया कि ये BLA जो है वो उसकी जो है वो लीडर हैं, यानी कि उसकी सरपरस्ती करते हैं। और उनके बाद हरब यार मरी जो उनके दूसरे बेटे हैं, जो आजकल बरतानिया में मुकीम हैं, कहा जाता है कि अब जो है वो BLA को लीड कर रही है, मगर बालाज मरी ने हमेशा इस बात से इनकार किया है। अब होता क्या है कि इसके बाद जो है वो बलूचिस्तान के अंदर जो मुख्तलिफ़ दूसरे मुसल्लह जत्थे हैं, जैसा कि बलोच रिपब्लिकन आर्मी, बलोच गार्ड और कुछ छोटी और जमातें, इन सब का इत्तेहाद हो जाता है। और इसी दौरान जो है वो उस्ताद असलम उर्फ अच्छू नामी एक शख्स जो है वो, जो कि BLA का एक सरकर्दा कमांडर है, वो ये दावा करता है कि अब वो BLA को जो है वो अपनी रहनुमाई में चला रहा है। मजीद ब्रिगेड इस दौरान जो है वो मुकम्मल तौर पर खामोश रहती है कि अचानक सन 2018 में एक शख्स जो है वो चीनी इंजीनियर्स जो कि CPEC पर काम कर रहे होते हैं, अपना ट्रक उनकी बस के साथ टकरा देता है, जिससे 3 चीनी इंजीनियर्स के साथ 2 सिक्योरिटी एहलकार भी ज़ख्मी होते हैं। कहा जाता है कि ये शख्स जो है वो उस्ताद अच्छू असलम उर्फ अच्छू का बेटा है और उसने ये फ़िदाई हमला किया है और उसका ताल्लुक़ जो है वो मजीद ब्रिगेड के साथ है। ये पहली दफ़ा ऐसे होता है कि काफ़ी अरसा के बाद मजीद ब्रिगेड का नाम जो है वो सामने आता है। यानी कि उस्ताद असलम उर्फ अच्छू जो होता है, उसने मजीद जो 2 भाई थे जिन्होंने बलूचिस्तान के अंदर मुसल्लह तहरीक में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था और जो BLA के कारकुन थे, उनके नाम के ऊपर एक ऐसा ग्रुप तश्कील दिया जिसका मकसद जो है वो ऐसे लोगों को ब्रेन वॉश करके जो मजीद ब्रिगेड में शामिल करना था, जो कि फ़िदाई हमला करना चाहते हो, यानी कि अपनी जान की परवाह किए बगैर मैक्सिमम नुकसान जो है वो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस को पहुंचा सकते हों। इसके बाद जो है कुछ अर्सा के लिए थोड़ी सी खामोशी होती है और फिर अचानक जो है चीनी कौंसलेट जो कि कराची में होता है, उसके ऊपर हमला होता है। इस बार फिर जो है वो मजीद ब्रिगेड का नाम आता है और उसके फ़िदायीन दोबारा हमला करते हैं और उसमें 3 से ज़्यादा जो मजीद ब्रिगेड के जो दहशतगर्द हैं वो हलाक हो जाते हैं। फिर दोबारा मजीद ब्रिगेड का नाम तब आता है कि 2019 में जो कि CPEC के साथ काम करने वाले इंजीनियर्स जो होते हैं वो ग्वादर में PC होटल में ठहरे हुए होते हैं, दोबारा हमला होता है। इसमें फिर जो है वो 5 या 4 के करीब दहशतगर्द हलाक हो जाते हैं।
ایک حملہ اس کے بعد دوبارہ پھر ہمارا سننے میں آتا ہے جب دوبارہ جو ہے یہ مجید بریگیڈ کا نام آتا ہے، اور اس بار جو ہے وہ کراچی اسٹاک ایکسچینج کے اندر حملہ ہوتا ہے۔ وہ ویڈیوز آپ نے دیکھی ہوں گی جس میں پولیس نے بہت بہادری کے ساتھ ان دہشت گردوں کا مقابلہ کیا اور ان کو اندر داخل ہونے سے پہلے ہی جہنم واصل کر دیا۔ اب دوبارہ مجید بریگیڈ کا نام آیا، لیکن آپ یہ جان کر حیران ہوں گے کہ مجید بریگیڈ سن 2018 سے اب تک جو ہے وہ انتہائی سرگرمی کے ساتھ اور تیزی کے ساتھ جو ہے وہ بلوچستان کے اندر اپنا اثر و رسوخ بڑھا رہی ہے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پڑھا لکھا طبقہ جو بلوچستان کا ہے وہ اس کے اندر شامل ہوتا جا رہا ہے۔ اور ایک رپورٹ کے مطابق بلوچستان کے اندر 43% جو ہے وہ دہشت گردی کے حملوں میں اضافہ ہوا ہے۔ اب ہم نے دیکھا کہ گزشتہ دنوں بھی یہ حملہ اتنا شدید تھا کہ اس کے اندر پاک فوج کے ایک جو کمیشنڈ آفیسر ہیں یعنی کہ کپتان ہیں وہ بھی شہادت کے رتبے پر فائز ہوئے۔ اور آپ یہ سمجھیے کہ جب ایک کمیشنڈ آفیسر یا ایک کیپٹن اور لیفٹیننٹ لیول کا جوان جو ہے وہ ایسے حملوں میں شہید ہوتا ہے تو یہ ملک کے لیے کتنا بڑا نقصان ہے، کیونکہ پورے ملک سے ایک کریم اکٹھی کی جاتی ہے، اس کریم کو پھر 2-2.5 سال پالش کیا جاتا ہے، اس کے اوپر اخراجات آتے ہیں، ان کی ٹریننگ کے اوپر بے پناہ توانائیاں صرف کی جاتی ہیں، اور وہ اس طرح سے ایک دہشت گردی کے حملے میں جب اس کی شہادت ہوتی ہے، وہ جان سے جاتا ہے، تو یہ ملک کے لیے بہت بڑا نقصان ہوتا ہے۔ اب اس پوری المیہ کے دوران اگر آپ نظر دوڑائیں تو آپ یہ دیکھیے کہ جب ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں دہشت گردی بلوچستان کے اندر مسلح تری شدت اختیار کر گئی تو ضیاء الحق جو اس وقت ایک ڈکٹیٹر تھے اور ان کے پاس بے پناہ اختیارات تھے، وہ مطلق العنان پاکستان کے جو ہیں وہ حکمران تھے، لیکن انہوں نے بجائے اس کے کہ وہ فوجی آپریشن کرتے بلکہ مذاکرات کا دروازہ کھٹکھٹایا، یعنی کہ بلوچستان کے لوگ جو ہمارے اپنے ہی لوگ ہیں اور وہاں پہ موجود کچھ عناصر جو کہ مقامی لوگوں کو، مقامی بلوچوں کو یہ تاثر دے کر کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اور ان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے اپنے ساتھ ملا رہے ہیں۔ اس صورتحال میں اگر آپریشن ہو بھی تو اس آپریشن کے فوائد جو ہیں وہ دورہ ثابت نہیں ہو سکتے۔ اسی وجہ یہ ہے کہ جب تک جو ہماری سیاسی قیادت ہے وہ آگے نہیں بڑھے گی اور بلوچستان کے لوگوں کے ساتھ جو ان کی محرومیاں ہیں یا جو ان کے ذہنوں میں غلط فہمیاں ہیں ان کو دور نہیں کرے گی، تب تک بلوچستان کے مسئلے کا حل نہیں نکل سکتا۔ آپ یہاں سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ جو افغانستان کے اندر BLA کے ٹیررسٹ کیمپ ہیں، اور اسلم اچھو جو کہ 2018 میں ایک بم حملے میں اپنے 6 ساتھیوں سمیت ہلاک ہو چکا ہے، اس کے باوجود وہ ایک ڈاکٹر اللہ نذر کی طرح ایک اس کی ویلیو جو ہے ایک سپریم لیڈر کی طرح تھی، اس کو ایک روحانی طور پر جو ہے وہ BLA کا لیڈر تسلیم کیا جاتا تھا۔ اس کے مارے جانے کے بعد بھی BLA پر کسی قسم کا اثر نہیں ہوا، چاہے ہم الزام فورن جو ہیں وہ ایجنسیز پر لگائیں، دوسرے ملک پر لگائیں، اور بے شک جو تازہ ترین رپورٹس ہیں اس کے مطابق جب تک قندھار افغانستان کے اندر طالبان کی حکومت سے آنے سے پہلے بہت زیادہ کونسلیٹ جو تھے اور وہ سفارت خانے تھے بھارت نے کھولے ہوئے تھے جہاں پر ان کی تربیت کی جاتی تھی، لیکن آپ یہ دیکھیے کہ آخر ایسی وجہ کیا ہے کہ یہ لوگ جوک در جوک جو ہیں وہ اس میں شامل ہو رہے ہیں۔ تو میرے نزدیک اس کی سب سے بنیادی وجہ سیاسی قیادت کا آگے نہ آنا ہے۔ اب پنجگور پر جب حملہ ہوا اس صورتحال میں فوری طور پر وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب کو وزٹ کرنا چاہیے تھا، اور اپنی جماعت کے علاوہ جو وہاں پر موجود سردار ہیں اور وہ لوگ ہیں جو خود کو ناراض کہتے ہیں اور رہنما کہتے ہیں اور باوجود ان ساری صورتحال کے وہ اپنے آپ کو اس پورے عمل سے الگ تھلگ نہیں سمجھے، ایک ضرورت تھی کہ ان کو بلایا جائے۔ اگر ہم ملک کے اندر جو ہیں وہ نیشنل پالیسی بناتے ہیں، تمام صوبوں کے وزرائے اعلیٰ کو بلا سکتے ہیں، تو ہمارے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ ہم بلوچستان کے اندر جو ناراض رہنما ہیں ان کو بلائیں اور جو ان کی مشکلات ہیں اور جو محرومیاں ہیں جن کا وہ ذکر کرتے ہیں اس کو پورا کریں۔ مذاکرات واحد دروازہ ہے بلوچستان کے اندر عمل لانے کے لیے، اور اس طریقے سے ہم اپنے فوجی جوانوں کو بلا ضرورت جو ہے وہ ایک ایسی جنگ میں دھکیل رہے ہیں جس کا فائدہ نہیں ہے۔ دوسری صورتحال آپ یہ دیکھیے کہ فاٹا اور وزیرستان کے اندر جب TTP آئی تھی تو ان لوگوں کو عوامی حمایت حاصل نہیں تھی۔ TTP ایک مسلح جتھا تھا جو کہ زور زبردستی دھونس اور دھاندلی کے ساتھ لوگوں پر قبضہ کرنا چاہتا تھا، لیکن آپ یہ دیکھیے کہ اس کے باوجود آرمی کو، ہماری فوج کو 3 سال لگے اور ابھی تک مسلسل جو ہیں وہ اس حالت جنگ میں ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ لوگ اتنا عرصہ میں اپنا اثر و رسوخ کافی بڑھا چکے ہیں۔ اگرچہ سوات کو ہم نے کلیئر کر لیا، فاٹا کو ہم نے کلیئر کر لیا، مگر پھر بھی یہ ایک ایسی وار ہوتی ہے جو کہ ختم نہیں ہوتی ہے۔ اس صورتحال میں اب بھی
آج بھی اگر ہمارے تمام وہ اپوزیشن رہنما بھی اپنے تمام ذاتی جو مفادات ہیں اور ذاتی اختلافات ہیں ان کو بالائے طاق رکھ کر، اور موجودہ جو حکمران ہیں ان کو بھی چاہیے کہ سب کو ملا کر بلوچستان کے مسئلے کا حل نکالے، تاکہ بلوچستان کے لوگ بھی باقی پاکستان کے لوگوں کی طرح پرامن طریقے سے رہ سکیں